उसका हमने गुसल भी नहीं करवाया क्योंकि वो गुसल के काबिल ही नहीं थी। अगर उसने उसके मुंह पे थूक फेंकी है तो उसने छोटे छोटे टुकड़े उसके इकट्ठे किए, बाजू बाजू तो बिल्कुल आया ही नहीं साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमिर और आप देख रहे हैं हमारा पाकिस्तान। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर आपने एक वीडियो देखी होगी जिसमें ट्रेन में एक लड़की पर तशद्दुद किया जाता है और उस वीडियो के बाद उस लड़की का कत्ल कर दिया जाता है और छोटे छोटे टुकड़ों में ये भाई अपनी बहन को घर लेके आता है, दफनाता है। और ईद के दो दिन बाद जब वीडियो सामने आती है तो पता चलता है कि मेरी बहन पर किस तरह जुल्म किया गया, किस तरह उसे कत्ल किया गया, जो तमाम तरह हकायक हैं हम इनके भाई से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, आपके बहन को कत्ल कर दिया गया, पता चला कि आपकी बहन की लाश मिली है जिस जगह पे, आपको कैसे पता चला, किधर से फ़ोन आया, किसने किया? सर, वो तो कराची से है, इधर आ रही थी हमारे गाँव पर ईद करने के लिए। 7 अप्रैल का वाक़ा है, 7 अप्रैल को वहाँ से बैठी है और 8 अप्रैल सुबह 6:30 बजे वहाँ से थाना चन्नीगोट ASI मतलब थानेदार था वो नज़ीर, उसका फ़ोन आया था कि हमें एक लाश मिली है जो कि गाड़ी से गिर के उसकी डेथ हो गई। यहाँ से भागा हुआ अक्का बक्का होकर उधर हैदर बावलपुर पहुँचा। बावलपुर में जाके उन्होंने बच्चे दिखाए, थाने में बच्चे बैठे हुए थे, बच्चों को लिया और बाद में वो जहाँ पे डेड बॉडी पड़ी हुई थी, एक छोटा सा वो उनका अस्पताल था, वहाँ गए लाश को पहचाना। पहचानते पहचानते बाजू देखे, बाजू पे एक एक बाजू नहीं, उसका एक टांग कटी हुई है। उधर कैफियत ऐसी हो गई कि अपने आप पे काबू नहीं किया मैंने कि मेरी बहन, मुंह से पहचाना ही मेरी बहन है, बच्चे भी थे, पहचान लिया बहन। उसको बोला, थानेदार ने बोला कि अभी उसका पोस्टमार्टम होगा, लेके चलते हैं। और कुछ बात नहीं उससे हमने पूछी, परेशान इतना अक्का बक्का परेशान हो गया, सोच दिल में ये कुछ भी नहीं आ रहा था कि किससे पूछूं, क्या पूछूं, कोई इंक्वायरी नहीं करी। यही है कि हमारी बहन है, परेशानी के आलम में वो ले गया मेरे अस्पताल में, इसका पोस्टमार्टम होना है। पोस्टमार्टम करवाया, करवा के रात 12 बजे हमको वो डेड बॉडी दे दी और आके हमने दफना दिया अल्लाह की रजा समझकर। उसका हमने गुसल भी नहीं करवाया क्योंकि वो गुसल के काबिल ही नहीं थी, छोटे छोटे टुकड़े उसके इकट्ठे किए, बाजू बाजू तो बिल्कुल आया ही नहीं साथ। एक बाजू मिला नहीं, एक बाजू मिला ही नहीं उसका। जब फिर आपको पता चला कि ये हादसा नहीं कत्ल है, ये कैसे पता चला? ये दफनाने के 2 दिन बाद हमें पता लगा, एक वीडियो हमने देखी, उस वीडियो में वो एक पुलिस वाला मेरी बहन पर तशद्दुद कर रहा, उसको मार रहा, थप्पड़ों से मार रहा, बंदूक की उसकी बट से मार रहा। वीडियो में आपने भी देखा होगा, सब ने देखा, इतना तशद्दुद तो आदमी किसी मुजरम मतलब जिसने कोई कुछ जुल्म किया हो उस पर भी नहीं करता, बेकसूर पे उसने इतना जुल्म किया, इतना उसको मारा, तशद्दुद किया और मार मार के घसीट के लेके जा रहा है और बच्चों को भी मारा है, बच्चों को वहीं पे बिठा देता है, वीडियो में नज़र आता है, और उसको घसीट के लेके गया। किधर लेके गया, कहाँ लेके गया ये तो नहीं पता, लेकिन मेरी बहन का कातिल वही है क्योंकि उसी गाड़ी में 7 अप्रैल का वाक़ा ये और 8 अप्रैल मेरी बहन की मुझे लाश मिलती। मुझे आप ये बताएं, आपकी बहन पे तशद्दुद हो रहा था, लोग देख रहे थे, आपको पता चला वो क्यों कर रहा था, रीज़न क्या थी, बच्चों ने बताया? बच्चे यही बताते हैं कि वो एक गंदी निगाह रखी हुई थी उस पर, और कोई कहता है, वो बच्चे भी कहते हैं कि टिकट नहीं था उसके पास, अगर टिकट नहीं था तो उसको मतलब जुर्माना करते, मारना तो नहीं ना हक बनता कि उसको इतना बेदर्दी से मार रहा है। अगर उसने उसके मुंह पे थूक फेंकी है तो उसने गंदी निगाह से देखा उसको और फिर मारना शुरू किया, पहले थप्पड़ उसका नज़र आता मारते हुए, अगर उसका कोई जुर्म होता तो उसको नीचे उतार लेता था गाड़ी से, थाने में लेके जाता और उसको अकेली को फिर इतना मारता मारता पता नहीं कहाँ ले गया। मेरी बहन को धक्का दिया उसी ने, क्योंकि मुझे लाश उसी गाड़ी से मिली, उसी गाड़ी के मतलब टाइम के उसी गाड़ी से उसने उसको मारा है और फेंका, धक्का दिया। वीडियो में वो एक अल्फाज अदा करती है कि मैं वली हूँ, तो आप क्या समझते हैं, कोई वली थी या इबादत करती थी, किस लिए वो कह रही? सर, अगर वो ये अल्फाज कोई बोल रही है कि मैं कोई वली हूँ,
یا کوئی مطلب اگر ولی نہیں تو اس نے کہہ دیا تو کیا فرق پڑ گیا اس نے کہ میں اللہ کا ولی ہوں؟ کوئی غلط بات تو نہیں کسی کو بولی؟ مطلب جو اس کی وہ حرکت ویڈیو میں نظر آ رہی تو وہ کوئی غلط حرکت تو نہیں کر رہی ہے نا. اب عبادت وغیرہ کرتی تھی؟ بالکل, وہ پانچ وقت کی نمازی تھی, روزے سارے رکھے ہیں اس نے, 27 کا روزہ رکھ کے وہاں سے بیٹھی ہے. سب سے پیار محبت کرتی تھی وہ, کسی کا دل دکھانے والی نہیں تھی. اگر وہ اس نے بول دیا میں ولی ہوں تو میں بھی کہہ سکتا ہوں میں ولی ہوں. کیا کوئی برا کہہ دیا میں نے؟ کوئی بھی برا اس نے لفظ نہیں بولا. ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ولی لفظ ہے, ولی ہوتا ہے اللہ کا دوست, اور ہر وہ مسلمان جو مومن ہے, اور مومن مسلمان پتہ ہے کون ہے, جو گناہ کرتا ہے اور گناہ کرنے کے بعد پچھتاتا ہے کہ میں نے غلط کام کر دیا, ہر وہ شخص مومن ہے, اور مومن اللہ کا دوست ہے, اور اللہ کے دوست کو ولی کہا جاتا ہے. میں نے بھی کچھ ویڈیو سوشل میڈیا پہ دیکھی تو لوگ باتیں کر رہے تھے کہ شاید اس کا جو مائنڈ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ ایک پارلر چلاتی تھی, ہمیں پتہ چلا وہاں پر اس کے نیچے لڑکیاں کام کرتی تھی, ہم نماز پڑھتی تھی, روزے رکھتی تھی. تو اگر ولی کہہ دینا کوئی جرم نہیں ہے, نہ ہمارے اسلام میں اس کے خلاف کوئی ایسا کام ہے کہ ہم اسے سزا دیں, اور اگر کوئی جرم ہوتا بھی, اگر اس کی لڑکی کے پاس ٹکٹ نہیں ہے تو قانون کے مطابق جرمانہ ہے, اور جرمانے کے مطابق ڈبل اسے ٹکٹ کے پیسے پے کرنے پڑتے اور ٹکٹ مل جاتی. لیکن اس کی لاش ملی, اچھا ان کی لاش ملی, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بچوں نے بتایا کس طرح قتل کیا گیا, کیسے پھینکا, کیا ٹائم تھا, کچھ پتہ ہے آپ کو؟ سر یہ مجھے تو صبح 6:30 پتہ لگا اس کی ڈیتھ کا, تو میں یہاں سے گیا ہوں بس. بچوں نے آپ کو کچھ بتایا ہو؟ بچوں نے یہی بتایا ہے کہ وہ جو ویڈیو ہم نے دیکھی ہے, جو ویڈیو کا حال ہے, وہ بچے بتا رہے ہیں کہ ہمیں مارا ہے اور ہمیں مار کے وہیں پہ بٹھا دیا ہے, اور بعد میں ہماری پھپھو کو لے گئے, اور آگے چل کے جا کے دو پولیس والے ہیں, جب گاڑی رکی تو ہمیں اتار لیا ہے اور ہمیں تھانے لے گئے, اور ہمیں مطلب دکھایا کہ یہ تمہاری پھپھو, ہمیں لاش ملی. اچھا بچی ادھر ہی ہے, لوگ ادھر ہی ہیں, ان کو الگ لے گئے؟ ہاں بچے ادھر ہی بٹھا دیے, بچے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ادھر بٹھا دیا اور ہماری پھپھو کو لے گئے, اور بعد میں ان کو لاش دکھائیے بس. ناظرین ہمارے معاشرے کا عالمیہ دیکھ لے کہ ایک بہن اپنا عید منانے کے لیے اپنی ماں کے پاس, اپنی بہنوں کے پاس, اپنی بھائیوں کے پاس کراچی سے جڑا والا آ رہی ہوتی ہے, راستے میں ایک پولیس والا اس پہ گندی نظر رکھتا ہے, اس کے بعد وہ لڑکی غصے میں آتی ہے اور اس پہ تشدد شروع کر دیتا ہے, اور تشدد کے بعد وہ لڑکی جو الفاظ ادا کرتی ہے جو ویڈیوز ہے وہ تمام تر لوگوں نے دیکھی, کہ اگر کوئی مجرم بھی آیا تو اسے بھی اس طرح سرعام تشدد کا ہم نشانہ نہیں بنا سکتے, نہ اس کا ہمارا دین اجازت دیتا ہے, نہ ہمارا قانون اجازت دیتا ہے. لیکن ہوتا کچھ یوں ہے کہ اس کے بعد لڑکی کی ڈیڈ باڈی ملتی ہے اور لڑکی کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہوتے ہیں, اور ابھی تک لڑکی کا ایک بازو نہیں ملا. یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ لڑکی کو کس نے قتل کیا, کیوں قتل کیا, کیا وجہ بنی, کیا پھر وہی اسی پولیس والے نے کیا جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے. اچھا مجھے اب یہ بتائیں, آپ کی بہن کا قتل ہوا, آپ کو پتہ چل چکا ہے, پولیس والا پکڑا گیا, دیکھنے والوں سے کیا کہنا چاہیں گے اس وقت پنجاب کے لیے, عورتوں کے لیے, خواتین کے لیے, مریم نواز کام کر رہی ہے, کوئی میسج دینا چاہیں؟ سر میرا تو میسج یہی ہے کہ تمام بہن بھائی جو ہمارے تمام بہن بھائی, ان سے درخواست یہ ہے کہ مریم نواز سے بھی اپیل ہے کہ بھئی ایسا تحفظ کریں کہ جو ہماری بہن کے ساتھ ہوا ہے, جو اس دنیا میں نہیں ہے, وہ لاکھوں عورتیں اکیلی سفر کرتی ہیں گاڑیوں میں, ٹرینوں میں, اور ان کے لیے بھی تحفظ فراہم کریں کہ کل کلا جیسا میری بہن کے ساتھ اس پولیس والے نے کیا ہے, تشدد کیا ہے, ایسا کسی بہن بیٹی کے ساتھ نہ ہو. اور بس ہمیں تو ناظرین ان کا کہنا ہے کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اور اگر یہاں پر رات کے 1 بھی خاتون گھر سے نکلے تو اس کو محسوس ہونا چاہیے کہ وہ محفوظ ہے, کیونکہ یہ ایک اسلامی ملک ہے. ہمارے معاشرے میں خواتین کالج بھی جاتی ہیں, اسکول بھی جاتی ہیں, یونیورسٹی بھی جاتی ہیں, کام پہ بھی جاتی ہیں, لیکن اگر ہمارے معاشرے کا یہی حالات رہا کہ کوئی بھی ان کو پکڑتا ہے, تشدد کرتا ہے, قتل کر دیتا ہے, لوگ دیکھتے ہیں, تماشائی بنے, ویڈیوز بناتے ہیں, لیکن ان کی مدد کے لیے آگے نہیں آتے, تو ہمارے ملک میں خواتین کا جینا بڑا مشکل ہو جائے گا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری ماں بہن بیٹی کی عزت محفوظ رہے تو ماں تو پوری قوم کو ان کے ساتھ اس وقت کھڑا ہونا پڑے گا, ان کو انصاف فراہم کرنا پڑے گا, اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا پڑے گا, تاکہ پھر سے کسی کی بہن کے ساتھ, کسی کی بیٹی کے ساتھ, کسی کی ماں کے ساتھ ایسا ظلم نہ ہو. تو اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, شاید ویڈیو شیئر کرنے سے اس فیملی کو انصاف مل جائے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ حافظ.